सूरतुल अनकबूत की आयत नंबर 10 अब आप देखें। ये मैंने आपको पहले बता दिया, जिक्र यहाँ किन का होने लगा है? मुनाफिकीन का। अल्लाह ताला दोनों जिक्र जोड़ के करता है, जोड़ के, ताकि मेरे बंदों को बात समझने में कोई दिक्कत पेश ना आए। इधर मोमिनों की तस्वीर और इधर मुनाफिकीन की तस्वीर। इधर आओ, अल्लाह पाक फरमाता है इधर आओ, मैं तुम्हें दिखाऊं तुम क्या हो। मोमिन मेरे बंदे ऐसे होते हैं और मुनाफिक ऐसे होते हैं। अब तुम खुद देख लो कि तुम क्या हो, मोमिन हो कि मुनाफिक हो। कुरान ऐसे आईना दिखा देता है ना, या आईने के अंदर अपना चेहरा देख लो या अपनी बुद्धि देख लो। ठीक है जी, मोमिनीन होंगे तो वो अपना चेहरा देखेंगे, मुनाफिकीन होंगे तो वो अपनी बुद्धि देखेंगे। ठीक है ना? हाँ जी। वमिनन नासी मन यकूलु आमन्ना बिल्लाहि। पहला जुमला ही बड़ा गजब का है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं, सारे नहीं कहते, कुछ लोगों में से कुछ वो हैं जो ये कहते हैं आमन्ना बिल्लाहि, हम अल्लाह पर ईमान ले आए। कुछ कहते हैं कि हम अल्लाह पे ईमान ले आए। अब ये जुमला ही आपको बता रहा है कि वो ये जब कहते हैं कि हम ईमान ले आए तो ये उनका सिर्फ कौल होता है। बस क्या होता है जी? उनका बस कौल कह लें, इकरार कह लें। यानी इस जुमले का मतलब यह है कि उनका दिल तस्दीक से खाली होता है। जुबान कह रही होती है कि हम ईमान ले आए, मगर जुबान का ये इकरार दिल की तस्दीक से खाली होता है, साथ दिल की तस्दीक शामिल नहीं होती। इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल क़ल्ब। जुबान इकरार करती है, दिल तस्दीक नहीं करता। जुबान से वो दावे कर रहे होते हैं हम तो जी मोमिन हैं, हमारा नाम भी उस लिस्ट में लिखें जिस लिस्ट के अंदर मुसलमानों के नाम लिखे हुए हैं, हमारे शिनाख्ती कार्ड के अंदर भी, हमारे फॉर्म के अंदर भी जहां मजहब वाला कॉलम बना हुआ है वहां लिखें कि हम मुसलमान हैं। बस वो सिर्फ लिखवाने की हद तक है, वो सिर्फ कहने की हद तक है। अमलन वो इस्लाम से दूर हैं, हकीकी तौर पर ईमान से वो दूर हैं। उनका ईमान से कोई नाता, कोई रिश्ता नहीं है सिवाय जुबानी कलामी ईमान के, जुबानी जमा खर्च, बस हम तो जी मोमिन हैं। अब आगे अल्लाह ताला उनके ईमान की फिर हकीकत खोलता है। फ़इज़ा ऊज़िया फ़िल्लाहि, जब कभी उन्हें अल्लाह की राह में कोई तकलीफ दी गई, जब कभी उन्हें अल्लाह की राह में कोई थोड़ा बहुत सताया गया, कोई ईज़ा पहुंचाई गई, कोई अजियत पहुंचाई गई, उन्हें किसी काफिर ने आके ताना मार दिया कि तुम मोमिन हो गए हो। क्योंकि जब कोई मुसलमान होता है तो फिर काफिर ताने तो मारते हैं, काफिर फिर तकलीफों में मुब्तला करते हैं ताकि ये ईमान को छोड़ दे। तो जब उन्हें काफिरों की जानिब से सताया जाता है, दुखाया जाता है, गालियां दी जाती हैं, ताने मारे जाते हैं, उनके ऊपर इज़ाओं का दौर आता है, सख्तियों का दौर, मुसीबतों का दौर, तकलीफों का दौर, जअला फितनतन नासी का अज़ाबिल्लाह, तो वो लोगों की तरफ से आने वाली उन मुश्किलात को ऐसे समझते हैं जैसे अल्लाह का अजाब आ गया है। बात समझने वाली है थोड़ी सी। सताया उन्हें लोगों ने, और जब उन्हें लोगों की तरफ से सताया गया तो लोगों के इस सताने को वो समझ बैठे हैं कि ये तो अल्लाह का अजाब आ गया। हालांकि सताया उन्हें लोगों ने, मगर वो क्या समझ रहे हैं कि ये हमारे ऊपर क्या आ गया। हालांकि वो अजाब नहीं था, वो आजमाइश थी। क्या था वो आजमाइश थी। आजमाइश को वो नाम दे बैठे अजाब का। लोगों ने उन्हें सताया तो उन्होंने सताए जाने पर इस्लाम से अपनी बेजारी का ऐलान कर दिया। उन्होंने यहां तक कह डाला, इसका मतलब है इस्लाम सच्चा दीन है ही नहीं। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, जे ए इस्लाम सच्चा दीन होंदा ते सन सताया ना जाता। अगर हमारे ऊपर इस्लाम लाने की वजह से सख्तियां आ गई हैं तो उसका मतलब यह है कि इस्लाम में ही कोई शक और शुबा है। पता नहीं इस्लाम सच्चा भी है कि झूठा भी है जिसको हमने कबूल कर लिया। क्योंकि बंदा इस्लाम ले आए फिर तो तरक्की होती है, फिर तो खुशहाली होती है।
اس کا مطلب یہ اسلام سچا دین ہی نہیں ہے۔ یہاں یہ بات بھی نوٹ کیجئے کہ جب بندہ کافر ہوتا ہے نا، کافر، تو پھر ترقی ہی ترقی ہوتی ہے، پھر خوشحالی ہی خوشحالی ہوتی ہے۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ کافر بڑے امیر ہوتے ہیں، کافر بڑے ترقی یافتہ ہوتے ہیں، کافر بڑے عروج پر ہوتے ہیں، اور کافر سمجھتے ہیں کہ ہم حق پہ ہیں۔ یعنی حق نام انہوں نے رکھ دیا ہے پیسے کا، ترقی کا، خوشحالی کا، عروج کا، عروج کا نام رکھ دیا ہے حق۔ اور جب کبھی یہ جو مومن لوگ ہوتے ہیں، مومن لوگ، ان کی راہ میں تو پھر تکلیفیں آتی ہیں۔ کوئی مومن ہو اور تکلیفیں نہ آئے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ مومن ہو اسے آزمایا نہ جائے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ مومن ہو اور آزمائشیں نہ آئیں، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ تو جب انہیں آزمایا جاتا ہے تو وہ تکلیفوں کے آنے پر پکار اٹھتے ہیں کہ یہ تو اللہ کا عذاب آ گیا، اللہ کی پکڑ آ گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی غلط رستے کا انتخاب کر بیٹھے۔ بھئی کچھ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ یعنی جب تکلیف آتی ہے تو ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں، جب تکلیف آتی ہے تو ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مشکل وقت آئے، اوکھا وقت آئے، انتہائی نازک وقت آئے تو اسلام کو چھوڑ دیتے ہیں۔ والا ان جاء نصر من ربک، اب اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو مخاطب کیا اور مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے میرے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ کے رب کی جانب سے آ جائے کوئی مدد، اللہ کی جانب سے آ جائے، کیا آ جائے؟ والا ان، اور اگر آ جائے نصر، مدد، من ربی کا، آپ کے رب کی جانب سے، تو مدد کے آ جانے پر لا یقولن انا کننا معکم، تو اب آ کر وہ کہیں گے ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ پہلے انہوں نے کہہ دیا ساڈا ایمان نال کوئی تعلق نہیں، اسی اس ایمان تو محفوظ رہے، اسی اس ایمان تو بچے، ساڈا ایمان نال کوئی تعلق واسطہ نہیں۔ جب تکلیف آئی تو ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، ایمان سے دور ہو گئے، ایمان سے الگ ہو گئے، کہہ ڈالا کہ ہم تو مومن نہیں ہیں جب تکلیف آئی۔ اور جب مدد آئی اللہ کی جانب سے، اب کیا کہتے ہیں؟ اب آ کر مومنوں کو قسمیں اٹھا کے یقین دلاتے ہیں، جھوٹی قسمیں اٹھا کے اب یقین دلاتے ہیں جناب ہم تو آپ کے ساتھ دل و جان سے ہیں، ہم تو وفا کرنے والے ہیں، ہم تو دغا دینے والے نہیں ہیں، ہم دھوکہ دینے والے نہیں ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ بڑی میٹھی چکنی چپڑی آ کے باتیں کرتے ہیں جی، دل موہ لینے والی باتیں، دل کھینچ لینے والی باتیں، اور محبت والی باتیں، پیار والی باتیں، پیار کی پینگیں آ کے چڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھیں جی ہم تو دل و جان سے آپ کے ساتھ ہیں، تکلیف آئی ایمان سے دور ہو گئے، کہا انہوں نے زبان سے کہا آمنا، ہم اللہ پہ، آمنا باللہ، ہم اللہ پہ ایمان لے آئے، تکلیف آئی دور ہو گئے، مدد آئی، خوشحالی آئی، ترقی آئی، برکت آئی، فتح ملی، کوئی مال غنیمت آیا، کوئی رزق کی فراوانی ہو گئی اور مال کی کثرت ہو گئی، باغوں کے اندر بہار آ گئی، غلہ کثرت سے ہوا، بارشیں ہوئیں، غلہ کثرت سے ہوا، اب آ کر کیا کہتے ہیں؟ جناب ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ مشکل وقت تھا چھوڑ گئے تھے اسلام کو، آسان وقت آیا پھر آ گئے۔ اب دیکھیں اللہ کریم آگے کیا ارشاد فرماتا ہے، اَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ۔ اللہ تعالیٰ یہاں ایک سوال پوچھتا ہے، کیا اللہ خوب نہیں جانتا؟ کیا تھوڑا تھوڑا نال بول دیتا کرو، اللہ تعالیٰ سن سارے مدینہ شریف لے جائے۔ کیا اللہ اسے خوب نہیں جانتا جو فی صدور العالمین، سارے جہانوں کے دلوں کے اندر ہے، جہانوں کے دلوں کے اندر، جو کچھ جہانوں کے دلوں کے اندر ہے، رب پوچھتا ہے مجھے بتاؤ کیا میں جانتا نہیں ہوں؟ کس سے چھپاتے ہو؟ اپنا ایمان، اپنا اسلام
اور اپنی قلبی حالت اور اپنی قلبی کیفیت کس سے چھپا رہے ہو؟ دھوکہ کس کو دے رہے ہو؟ فراڈ کس سے کر رہے ہو؟ مکر دجل کس سے کر رہے ہو؟ اس اللہ سے مکر کر رہے ہو جو اللہ جہان والوں کے دلوں کو بھی جانتا ہے، صرف زبانوں کو نہیں بلکہ دلوں کو بھی جانتا ہے کہ ان کے دلوں کے اندر کیا مرض ہے، کیا روگ ہے، کیا بیماری ہے۔ اس اللہ کو دھوکہ دے رہے ہو۔ معاذ اللہ سمجھتے ہو کہ ہم اللہ کو دھوکے میں رکھ لیں گے، اندھیرے میں رکھ لیں گے۔ اللہ کو تم دھوکہ نہیں دے سکتے۔ اللہ جانتا ہے، خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں کے اندر چھپا ہوا ہے۔ یہ آیت منافقین کے بارے میں آئی، اس سے پچھلی آیت مومنین کے بارے میں آئی۔ اب بتاؤ، اللہ تعالیٰ نے دونوں تصویریں دکھا کر حقیقت پوری طرح کھول دی ہے نا؟ جی پوری طرح حقیقت کھول دی ہے کہ آپ جائزہ لے لو اپنا اپنا۔ اللہ پاک فرماتا ہے ہم سے، اپنا اپنا جائزہ لے لو کہ تم کس کھاتے میں ہو، کس لائن میں کھڑے ہو، کون سی زندگی گزار رہے ہو، صالح زندگی یا منافقانہ زندگی۔